جامعہ مدنیہ شکارپور۔ مزید ویڈیوز اور اپڈیٹس کے لیے ہمارے جامعہ مدنیہ شکارپور چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔ قائد ملت اب تک نہ کھلی قوم پہ تھی اس کی جبلت، تب تم نے ہی بتلا دی تھی کیا اس کی ہے نیت، کون اس کے پسے پشت ہے کیا اس کی حقیقت۔ یہ تیری بصیرت ہی تھی اے قائد ملت، اب تک نہ کھلی قوم پہ تھی اس کی جبلت، تب تم نے ہی بتلا دی تھی کیا اس کی ہے نیت، کون اس کے پسے پشت ہے کیا اس کی حقیقت۔ کیا اس کی علامات ہیں، کیا اس کی ہے پہچان، کیا اس کے عزائم ہیں، کیا کردار رہے گا۔ تیرا گستاخ شرمسار رہے گا، رسوائے زمانہ ہے صدا خوار رہے گا۔ اس قائل مولا کو پتا لگنے لگا ہے، بیکار تھا بیکار ہے بیکار رہے گا۔ بے نور سی اس صبح کا ہم شام کریں گے، کس فتنے کی آمد ہے اسے عام کریں گے، نسلوں کو بچانے کے لیے کام کریں گے، اسرائیل ایجنٹ کو ناکام کریں گے۔ بے نور سی اس صبح کا ہم شام کریں گے، کس فتنے کی آمد ہے اسے عام کریں گے، نسلوں کو بچانے کے لیے کام کریں گے، اسرائیل ایجنٹ کو ناکام کریں گے۔ اب ہوگا زمین بوس یہ ناپاک تماشا، اب حق کو صداقت کا ہی پرچار رہے گا۔ تیرا گستاخ شرمسار رہے گا، رسوائے زمانہ ہے صدا خوار رہے گا۔ منشور کو لانے نہیں دیں گے، اسلام کے اس قلعے کو ڈھانے نہیں دیں گے، ہم حق کی روایات مٹانے نہیں دیں گے۔ طاغوت کو جواد درانے نہیں دیں گے، شیطان کے منشور کو لانے نہیں دیں گے، اسلام کے اس قلعے کو ڈھانے نہیں دیں گے، ہم حق کی روایات مٹانے نہیں دیں گے۔ جو غیرت ایمانی سے محروم نہیں ہے، لازم ہے کہ وہ پر سر بیکار رہے گا۔ تیرا گستاخ شرمسار رہے گا، رسوائے زمانہ ہے صدا خوار رہے گا۔ اس قائل مولا کو پتا لگنے لگا ہے، بیکار تھا بیکار ہے بیکار۔